वेस्ट इंडीज का सर गारफील्ड सोबर्स क्रिकेट की 416 तारीख का पहला खिलाड़ी था जिसने 6 गेंदों पर 6 छक्के लगाए थे। गारफील्ड सर्जरी कहलाता था। ये 1936 में बारबाडोस में पैदा हुआ और इसने 1954 से 1974 तक वर्ल्ड क्लास क्रिकेट खेली। इसे ग्रेटेस्ट क्रिकेटर ऑफ ऑल टाइम्स का खिताब भी मिल चुका है। इसने 31 अगस्त 1968 को 6 गेंदों पर 6 छक्के मारकर वर्ल्ड रिकॉर्ड कायम कर दिया। जेरी के बाद ये रिकॉर्ड मजीद 8 क्रिकेटर्स ने कायम किया। इनमें भारत के खिलाड़ी रवि शास्त्री, जनूबी अफ्रीका के हर्षल गिब्स, भारत के युवराज सिंह, इंग्लैंड के रोज वाइटले, अफगानिस्तान के हजरतुल्ला जाजी, न्यूजीलैंड के लियो कार्टर, वेस्ट इंडीज के कैरन पोलार्ड और श्रीलंका के थीसरा परेरा शामिल हैं। क्रिकेट ने 400 सालों में सिर्फ ये 9 बैट्समैन पैदा किए जिन्होंने एक ओवर में 6 छक्के लगाकर तारीख रकम कर दी, जबकि 6 गेंदों पर 6 विकेटें हासिल करने का एजाज ऑस्ट्रेलियन खिलाड़ी एलियट कैरी को हासिल हुआ। इसने 21 जनवरी 2017 को गोल्डन पॉइंट क्रिकेट क्लब की तरफ से खेलते हुए एक ओवर में 6 विकेटें हासिल की। इसकी इस कामयाबी पर क्रिकेट में परफेक्ट ओवर की इस्तिलाह ईजाद हुई। हम अगर 6 गेंदों पर 6 छक्के और एक ओवर में 6 विकेटें हासिल करने वाले खिलाड़ियों के प्रोफाइल्स का मुताला करें तो हमें इन सब में एक खूबी कॉमन मिलेगी और वो खूबी है विकेट पर मौजूद होना। ये तमाम खिलाड़ी अगर क्रिकेटर ना होते, ग्राउंड में ना होते और विकेट पर मौजूद ना होते तो ये कभी ये एजाज हासिल नहीं कर सकते थे। आप फर्ज करें दुनिया के एक ओवर में 6 छक्के लगाने वाले पहले खिलाड़ी सर्जरी ने भी एहतियाती से खेलते हुए आउट हो जाते, या जब इन्हें खेलने के लिए मैदान में भिजवाया जा रहा था तो ये इनकार कर देते, या ये कप्तान के साथ लड़ पड़ते, या ये इस दिन बीमार पड़ जाते, या 90% लोगों की तरह नखरे शुरू कर देते, तो क्या होता? क्या दुनिया इन्हें ग्रेटेस्ट क्रिकेटर ऑफ ऑल टाइम का टाइटल दे देती? और क्या ये स्पोर्ट्स की तारीख में हमेशा के लिए जिंदा रहते? शायद कभी नहीं। दुनिया भर के रिकॉर्ड होल्डर्स और कामयाब लोगों के बारे में कहा जाता है ये लोग सही वक्त पर सही जगह होते हैं और ये इनकी बड़ी खूबी होती है। पंजाबी जुबान का मुहावरा है, जागने वालों की भैंस हमेशा कट्टी देती है। औलिया कराम की रिवायत है, अल्लाह के करम का नज़ूल सुबह शादी के वक्त होता है। जो इस वक्त जाग रहा होता है वो मंजिल पा जाता है। इसी तरह बादशाहों की रिवायत थी, जब किसी बादशाह के बचने की उम्मीद नहीं रहती थी तो तमाम शहजादे हर वक्त बादशाह के सरहाने बैठे रहते थे। बादशाह इनमें से किसी एक को अगला बादशाह मुंतखब कर देता था, जबकि इस राइट टाइम पर राइट जगह ना होने वाले शहजादे महरूम रह जाते और वो बादशाह नए बादशाह के हाथों मारे जाते, या फिर इन्हें अशोक आजम या औरंगजेब आलमगीर की तरह अपने भाइयों से जंग लड़ना पड़ती थी और इन्हें कत्ल करना पड़ता था। विलायत के बारे में भी कहा जाता है, जब कोई वली ये नेमत किसी को सौंपना चाहता है तो वो दाएं बाएं देखता है और इसे इस वक्त जो भी नजर आ जाता है वो इसे विलायत सौंप कर दुनिया से रुखसत हो जाता है। यानी राइट टाइम पर एट राइट प्लेस, सही वक्त पर सही जगह, और आपको वो मकाम मिल गया जिसके लिए लाखों करोड़ों लोग दहाइयों तक कोशिश करते रहते हैं। मैं 2001 में सेल्फ हेल्प के बिजनेस में आया और 2010 में मीडियम बिजनेसमैनों को अपनी डोमेन बना लिया। इसकी 2 वजूहात थीं। बड़े बिजनेसमैनों के पास मशवरे के लिए पूरी दुनिया खुली पड़ी है। ये यूरोप और अमेरिका से एक्सपर्ट्स बुलाकर अपने मैनेजर्स को ट्रेन करा लेते हैं। दूसरी तरफ छोटे बिजनेसमैनों के पास स्ट्रक्चर होता है और न ही स्टाफ, लिहाजा इन्हें ट्रेनिंग और मशवरे दोनों की ज़रूरत नहीं होती, जबकि मीडियम बिजनेसमैन बुरी तरह फंस जाते हैं। इनके पास फॉरेन कंसल्टेंट्स के लिए सरमाया और जुर्रत नहीं होती, चुनाचे ये एक लेवल के बाद फंस जाते हैं। पाकिस्तान ऐसे बिजनेसमैनों की बहुत बड़ी मार्केट है। हमने इसे फोकस कर लिया और हर माह मरी और मुल्क के बड़े शहरों में बिजनेस सेशन करने लगे। मैं अब तक इन सेशंस की वजह से हज़ारों बिजनेसमैनों और इनके ख़ानदानों से मिल चुका हूँ। हमारे बेशुमार मुस्तकिल क्लाइंट्स भी हैं। इसी तरह हफ्ते में 5 इन पर्सन सेशंस भी चलते रहते हैं।
ہم نے ان سیشنز میں محسوس کیا ہم میں سے زیادہ تر لوگ جلد بازی کا شکار ہیں۔ ہم زور لگاتے ہیں لیکن جب رزلٹ نہیں آتا تو ہم مایوس ہو کر فیلڈ چھوڑ دیتے ہیں۔ یہ غلطی ہماری تباہی کی اصل بنیاد ہے۔ میں اپنے سیشن فیلوز کو صرف ایک مشورہ دیتا ہوں، آپ بس وکٹ پر کھڑے رہیں، ورلڈ ریکارڈ خود چل کر آپ کے پاس آئے گا۔ آپ یقین کریں میری سیلف ہیلپ کی زندگی میں آج تک ایک بھی ایسا شخص نہیں گزرا جس نے یہ مشورہ مانا ہو اور اسے فائدہ نہ ہوا ہو اور اس نے آ کر میرا شکریہ ادا نہ کیا ہو۔ ہمارے پاس ناکامی کے خوف میں مبتلا اسٹوڈنٹس آتے ہیں، ہم انہیں صرف 2 مشورے دیتے ہیں۔ آپ نے پڑھائی نہیں چھوڑی، خواہ آپ پوری زندگی بیک بینچ پر بیٹھتے رہیں۔ آپ روز سکول، کالج یا یونیورسٹی جائیں گے اور آپ فیل ہونے کے بعد دوبارہ امتحان دیں گے۔ آپ زیادہ سے زیادہ فیل ہو جائیں گے۔ فیل ہونے کے خوف سے پیپرز نہیں چھوڑنے چاہیے۔ آپ یقین کریں صرف ان 2 مشوروں پر عمل کرنے سے بے شمار اسٹوڈنٹس کی زندگیاں بدل گئیں۔ ان کے دل سے ناکامی کا خوف ختم ہو گیا۔ دنیا میں ناکامی اور کامیابی کے درمیان صرف خوف کی دیوار ہوتی ہے۔ آپ جس دن یہ گرا دیتے ہیں اس دن کامیابی کا تاج آپ کے سامنے پڑا ہوتا ہے۔ ہمارے پاس ہر دوسرے دن کوئی نہ کوئی ایسا بزنس مین آتا ہے جو اپنی دکان یا فیکٹری کو تالا لگانے کا فیصلہ کر چکا ہوتا ہے۔ میں اس سے عرض کرتا ہوں وکٹ نہ چھوڑیں، بس کریز پر کھڑے رہیں، کامیابی آپ سے زیادہ دور نہیں ہے۔ چند دن رک جاؤ، اللہ ضرور کرم کرے گا۔ ان میں سے جو یہ مشورہ نہیں مانتے ان کا نقصان بڑھتا چلا جاتا ہے اور جو مان لیتے ہیں وہ سرجاری کی طرح 6 گیندوں پر 6 چھکے لگا دیتے ہیں۔ بالکل اسی طرح جو لوگ تعلق توڑنا چاہتے ہیں، بیویوں یا خاوندوں کو چھوڑنا چاہتے ہیں، بچوں اور والدین سے کنارہ کرنا چاہتے ہیں یا بہن بھائیوں اور دوستوں سے جان چھڑانا چاہتے ہیں، میں انہیں بھی مشورہ دیتا ہوں آپ وکٹ نہ چھوڑیں۔ عین ممکن ہے آپ کی کامیابی کی ٹرافی اسی شخص کے ہاتھ میں ہو اور اگر یہ چلا گیا تو آپ کی ٹرافی چلی جائے۔ چنانچہ وکٹ پر ڈٹے رہیں، آپ کو عنقریب وہ مل جائے گا جس کی تلاش میں آپ پوری زندگی مارے پھرتے رہے۔ میرے پاس ایک صاحب تشریف لائے، وہ بہت کامیاب بزنس مین تھے اور اپنے والد کا بے انتہا احترام کرتے تھے۔ دنیا میں جہاں بھی جاتے تھے والد کو ساتھ لے کر جاتے تھے۔ والد زیادہ بوڑھے ہو گئے تو یہ ان کے 2 ذاتی ملازموں کو بھی ساتھ لے جاتے تھے۔ انہوں نے والد کے لیے لگژری وین امپورٹ کی تھی۔ اس وین میں 4 بزنس کلاس سیٹیں لگی تھی۔ وہ والد کے ساتھ اس وین میں سفر کرتے تھے، میرے پاس بھی آتے تھے۔ میں نے ان سے والد سے اس عقیدت کے بارے میں پوچھا تو انہوں نے جواب دیا ہماری والدہ بہت سخت مزاج اور ان پڑھ تھیں۔ والد پوری زندگی والدہ کے ہاتھوں تھک رہے لیکن انہوں نے صرف میری خاطر والدہ کو برداشت کیا۔ یہ کسی بھی وقت یہ رشتہ توڑ کر نئی شادی کر سکتے تھے مگر یہ میرے لیے وکٹ پر کھڑے رہے یہاں تک کہ والدہ کا انتقال ہو گیا۔ لیکن اس کے باوجود انہوں نے میری وجہ سے دوسری شادی نہیں کی۔ میرے والد نے 30 سال میرا ہاتھ نہیں چھوڑا اور اب میں ان کا ہاتھ پکڑ کر بیٹھا ہوں۔ میں ان کا ہاتھ نہیں چھوڑوں گا۔ اسی طرح پاکستان کی ایک بڑی انشورنس کمپنی کے چیئرمین نے مجھے اپنا واقعہ سنایا۔ ان کے بقول میں ایک بار بزنس میں پوری طرح پھنس گیا تھا اور میں نے بزنس بند کر کے ملک سے باہر جانے کا فیصلہ کر لیا۔ میں بزنس بند کرنے کے لیے لاہور سے کراچی جا رہا تھا۔ جہاز میں میرے ساتھ ایک بزرگ بیٹھے تھے، وہ خاموشی سے اخبار پڑھ رہے تھے۔ میں بے چینی سے بار بار سیٹ پر کروٹیں بدل رہا تھا۔ بزرگ نے اخبار طے کیا اور میری طرف دے کر پوچھا بیٹا آپ مجھے پریشان دکھائی دے رہے ہیں، خیریت ہے؟ میں اندر سے بھرا پڑا تھا۔ میں نے اپنی ساری پریشانی ان کے سامنے اگل دی۔ وہ سنتے رہے۔ میں جب اپنی سنا چکا تو انہوں نے مسکرا کر کہا بیٹا یہ بات پلے باندھ لو، بزنس مین کبھی نقصان میں نہیں رہتا، ہمارا نقصان بھی سرمایہ کاری ہوتا ہے، یہ ہمیں کئی گنا ہو کر واپس ملتا ہے۔ بس دکان کھلی رکھو، گاہک بھی آئے گا اور فائدہ بھی ضرور ہوگا۔ مجھے ان کی بات اچھی لگی۔ میں نے ان سے ان کا نام پوچھا تو انہوں نے بتایا میرا نام یوسف شیرازی ہے، میں ہونڈا اٹلس کا مالک ہوں۔ مجھ پر بھی ایسے درجنوں واقعات آئے تھے لیکن میں نے وکٹ نہیں چھوڑی، لہذا آج ملک کے تمام کامیاب اور بااثر لوگ میری گاڑیوں میں سفر کرتے ہیں۔ چنانچہ وکٹ نہیں چھوڑنی، خواہ کچھ بھی ہو جائے۔